أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا سنتا ہے تو ہے قریب سب کا محافظ، ایک تو سب کا فقط تو ہی الہ. سوى آيٌ تجلى في علا في الأرض قد نصب الجبال قد زادها زهر الجمال الماء من قد أنزل الله جل وعلا. نے بنایا یہ جہاں تیرے زمین پر ہے پہاڑ ان سے جھلکتی تیری شاہ بارش کا خالق کون ہے؟ تو ہی تو ہے میرے الہ. أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال. برساتا گے بارش کس ندی نہرے ہمیں کھیت ہیں کس نے اگائے کس ندی رونق انہیں کون برساتا گے
بارش کس ندی نہرے ہمیں اے کھیت گے کس نے اگائے کس ندی رونق انہیں سب کرب سب سے بڑا کوئی نہیں تیرے سوا سب کرب سب سے بڑا کوئی نہیں تیرے سوا اللہ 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 یا دنیا میں ہم کو ہر طرح کی نعمتیں کس نے چڑیوں کو سکھایا کہ فضا میں اڑ سکے کس نے دی دنیا میں ہم کو ہر طرح کی نعمتیں سب کرب سب سے بڑا کوئی نہیں تیرے سوا سب کرب سب سے بڑا کوئی نہیں تیرے سوا اللہ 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 یا الجمال